बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं दुनिया न्यूज़ HD। मैं हूँ आमिर जफर और मैं हूँ जवेरिया जैद। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज करते हैं। आपको बताएं कि चेयरमैन PTI इमरान खान ने कहा है कि शफाफ इलेक्शन ना कराए तो मुल्क में इंतशार फैलेगा। 17 दिसंबर को लिबर्टी चौक जलसे में पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियाँ तहलील करने की तारीख देंगे। हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान मुज़ाकरात में अहम पेशरफ। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी से हुकूमती वफ्द की अहम मुलाकात हुई है। सदर मुमलिकत से वज़ीर इक़्तिसादी अमूर अयाज सादिक और वज़ीर कानून आज़म नज़ीर ताड़र ने मुलाकात की। ज़राए के मुताबिक हुकूमती वफ्द ने सदर मुमलिकत से अहम मुलाकात में मौजूदा सियासी सूरत हाल पर अपना मौक़िफ़ पेश किया। मुलाकात में मुल्की मौशी और सियासी सूरत हाल के पेश नज़र मुख्तलिफ अमूर पर भी गुफ्तगू की गई है। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी 3 रोज़ा दौरे पर लाहौर पहुँच गए। ज़मान पार्क में PTI चेयरमैन इमरान खान से मुलाकात की। सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान को इसहाक डार से होने वाली मुलाकातों के बारे में आगाह किया। वफाकी वज़रा से होने वाली मुलाकातों पर तबादला ख्याल भी किया गया। इमरान खान ने सदर मुमलिकत को PTI की सीनियर लीडरशिप के इजलास के हवाले से भी आगाह किया। इमरान खान ने इत्तेहादी मुस्लिम लीग काफ के हवाले से भी सदर मुमलिकत से तबादला ख्याल किया। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान से लाहौर में साबिक वफाकी वजीर मोनिस इलाही ने मुलाकात की। उन्होंने कहा कि PTI और मुस्लिम लीग काफ मिलकर चलेंगे। जल्द फॉलोअप मीटिंग भी होगी। ज़मान पार्क में इमरान खान और मोनिस इलाही की मुलाकात में शाह महमूद कुरैशी, असद उमर और दीगर रहनुमा शरीक थे। मुलाकात में असम्बलियों की तहलील के हवाले से मुशावरत की गई। मुलाकात के बाद मोनिस इलाही ने ट्वीट में बताया कि इमरान खान से मुलाकात में आगे बढ़ने के रास्ते पर तबादला ख्याल किया गया। पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ मुआहदों पर दस्तखत कर दिए गए। ताजिकिस्तान के सदर इमाम अली रहमान का कहना है कि पाकिस्तान के साथ तारीखी ताल्लुकात हैं। तिजारत समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को बढ़ाया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ट्रांसमिशन लाइन मंसूबे की जल्द तकमील चाहते हैं। ताजिकिस्तान के सदर की वज़ीर आज़म हाउस आमद। मोअज़्ज़ज़ मेहमान का पुरतपाक खैर मकदम किया गया। चाक चौबंद दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। इस मौके पर दोनों ममालिक की कौमी तरानों की धुनें बजाई गईं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से इमाम अली रहमान ने 1-on-1 मुलाकात की, जिसमें दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई अमूर पर बातचीत की गई। बाद में पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने के लिए मुआहदों पर दस्तखत किए गए। इस मौके पर ताजिक सदर ने दहशतगर्दी के खिलाफ इस्तेहकाम के लिए मुकम्मल ताउन के अज़्म का इआदा किया। انانوی دوستانه و همکاری‌های سودمند با پاکستان در سیاست خارجی تاجیکستان جایگاهی مهم دارد. با در نظر داشت مشکلات فعلی اقتصادی جهانی، ما با تامین رشد میانبردی همکاری‌های تجارتی و اقتصادی و سرمایه‌گذاری مقصود در بخش‌های به ادامه مقاومت مشترک و خطر و تهدیدهای معاصر از جمله تروریسم، افراطگرایی۔ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ताजिकिस्तान के साथ रवाबित को मज़ीद मुस्तहकम बनाया जाएगा। The people of Pakistan are extremely happy and joyous to know that our brother has come to Pakistan once again, to your second home. Today we had very productive and useful discussion to further strengthen our brotherly and friendly relations and to promote investments, enhance trade, culture between our two brotherly nations. दोनों ममालिक के दरमियान ट्रांजिट ट्रेड मुआहिदा, सनत और टेक्नोलॉजी में ताउन, ताजिकिस्तान की कस्टम सर्विस और फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के दरमियान मालूमात के तबादले से मुतालिक याददाश्तों पर दस्तखत किए गए। दोशंबे और इस्लामाबाद को सिस्टर शहर डिक्लेयर करने और ताजिक हुकूमत की एजेंसी ऑफ स्टैंडर्डाइजेशन और पाकिस्तान की स्टैंडर्ड्स एंड क्वालिटी कंट्रोल अथॉरिटी के दरमियान मुआहिदे समेत मुतादिद एग्रीमेंट किए गए। वज़ीर मुमलिकत बराए खारजा उमूर हिना रबानी खर ने कहा है कि भारत हमसायों के घर में आग लगाएगा तो ये आग उन तक भी जाएगी। भारत बलोच दहशतगर्द तंजीमों की खुल्लम खुल्ला मदद करता है। दूसरी जानिब सेक्रेटरी खारजा ने सफारती मिशन के साथ लाहौर जौहर टाउन हमले में भारत के मुलव्वस होने का डोसियर भी शेयर कर दिया है। आमिर सईद आबासी रिपोर्ट कर रहे हैं। तोशाखाना केस में नए इंकशाफात सामने आ गए। इमरान खान ने मुबैना तौर पर महंगे तरीन ब्रांड्स ग्राफ और बल्गरी के अरबों रुपए मालियत के जेवरात कोड़ियों के भाव खरीदे। ज़राए के मुताबिक सरकारी तहाइफ को तोशाखाना के हवाले करने की बजाय वज़ीर आज़म हाउस में ही रखा गया। तहाइफ की कीमत भी कम तय की गई, जिसे मिनोअन तस्लीम कर लिया गया। किसी ने कोई एतराज़ नहीं उठाया। दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम ऑन द फ्रंट विद कामरान शाहिद में अहम इंकशाफात सामने आए हैं।
توشہ خانہ اسکینڈل میں نت نئے انکشافات، دنیا نیوز نے سرکاری تحقیقاتی رپورٹ حاصل کر لی، پروگرام آن دی فرنٹ میں پردہ چاک۔ ذرائع سے حاصل کردہ رپورٹ کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان کو سعودی شاہی خاندان نے تحائف دیے۔ زیورات کے یہ سیٹ دنیا کے ٹاپ برانڈ گراف اور بلغری نے تیار کیے۔ 5 سے 6 ارب روپے مالیت کے جیولری سیٹ عمران خان نے مبینہ طور پر صرف 1.5 کروڑ روپے دے کر اپنے پاس رکھ لیے۔ توشہ خانہ کیس کے حوالے سے جو مبینہ حکومتی انکوائری رپورٹ ہمارے سامنے آئی ہے، اس کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان نے شاہی خاندان کی طرف سے دیے گئے 5 سے 6 ارب روپے کی مالیت کے لیڈیز جیولری سیٹ محض 1.5 کروڑ روپے کی رقم ادا کر اپنے پاس رکھے۔ 3 میں سے 2 زیورات کے سیٹ کے بارے میں یورپ اور دبئی کے اصل جیولر سے تعین کیا گیا۔ حکومت نے تو انکشاف ہوا کہ یہ اپنی نوعیت کے خاص زیورات ہیں، خصوصی طور پر مشرق وسطیٰ کے شاہی خاندانوں کے لیے بنائے گئے ہیں۔ ان زیورات کے سیٹوں کی قیمت لگ بھگ 20 سے 25 ملین یورو یعنی 4 سے 5 ارب روپے بنتی ہے، اور اگین یہ بقول حکومت کی رپورٹ کے صرف 1.5 کروڑ میں لیے گئے ہیں۔ انکوائری میں 2 خواتین کے اسپیشل قسم کے جیولری سیٹ کی نشاندہی کی گئی، دنیا کے ٹاپ جیولرز گراف اور بلغاری نے بنائے ہیں۔ ذرائع کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان مئی 2021 میں سعودی عرب گئے۔ ولی عہد محمد بن سلمان نے انہیں زیورات کا سیٹ تحفے میں دیا۔ کیبنٹ ڈویژن نے کسٹمز کے پرنسپل اپریزر اور راولپنڈی کے ایک نامعلوم پرائیویٹ ڈیلر کے ذریعے اس کی قیمت 5.9 ملین روپے لگوائی۔ عمران خان نے مبینہ طور پر اس کی آدھی قیمت ادا کی، جبکہ لندن اور پیرس کے جیولرز کے مطابق اس کی قیمت 1.2 ارب روپے سے 1.5 ارب روپے تک بنتی ہے۔ عمران خان نے بطور وزیر اعظم 7 سے 10 مئی 2021 کو سعودی عرب کا دورہ کیا، جہاں ان کو سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے بلغاری کا ایک ہار، بریسلٹ، کانوں کی بالیاں، ہیرے کی انگوٹھی تحفے میں دی۔ کیبنٹ ڈویژن نے کسٹمز کے پرنسپل آپریشنرز اور سیٹلائٹ ٹاؤن راولپنڈی کے ایک نامعلوم پرائیویٹ ڈیلر کے ذریعے اس کی قیمت محض 5.9 ملین لگائی، جس کی عمران خان نے آدھی قیمت ادا کی، جبکہ لندن اور پیرس کے جیولرز کے مطابق اس کی مالیت تقریباً 5 سے 6 ملین یورو یعنی 1.2 سے 1.5 ارب بنتی ہے۔ ذرائع کے مطابق ستمبر 2020 میں سعودی ولی عہد نے سابق وزیر اعظم عمران خان کو انتہائی قیمتی تحائف بھجوائے۔ دبئی اور مغرب کے معروف جیولرز نے اس کی مالیت 3 سے 4 ارب روپے بتائی۔ کیبنٹ ڈویژن نے اسی پرائیویٹ ڈیلر سے اس کی مالیت 1 کروڑ 80 لاکھ روپے لگوائی۔ مبینہ طور پر عمران خان نے صرف 9 ملین روپے ادا کر کے انہیں اپنے پاس رکھ لیا۔ ستمبر 2020 میں سعودی عرب کے ولی عہد نے سابق وزیر اعظم عمران خان اور ان کی اہلیہ بشرا بیگم کے لیے اپنے سفیر کے ذریعے مبینہ طور پر انتہائی قیمتی تحائف بھیجے۔ یہ اپنی نوعیت کا ایک انتہائی نایاب، اس میں وائٹ اور یلو ڈائمنڈ جیولری سیٹ تھا جو گراف نے بنایا ہے۔ دبئی اور مغرب کے معروف جیولرز نے اس کی مالیت 15 سے 16 ملین یورو جو کہ تقریباً 3 سے 4 ارب روپے بنتی ہے، اکارڈنگ ٹو حکومتی رپورٹ بتائی ہے۔ کیبنٹ ڈویژن نے اس پرائیویٹ ڈیلر سے اس کی مالیت محض 18 ملین روپے لگوائی، اور عمران خان نے صرف 9 ملین ادا کر کے اس کو اپنے پاس مبینہ طور پر رکھ لیا۔ ایک ہیرے کی انگوٹھی اور کف لنکس کا جوڑا بھی سابق وزیر اعظم کو تحفے میں ملا۔ کیبنٹ ڈویژن نے ان کی قیمت 49 لاکھ روپے لگوائی۔ عمران خان نے مبینہ طور پر اسے 24 لاکھ روپے ادا کر کے حاصل کر لیا، جبکہ ان دونوں کی اصل قیمت 10 کروڑ روپے بنتی ہے۔ ایک ہیرے کی انگوٹھی اور کف لنکس کا جوڑا بھی عمران کو گفٹ کیا گیا، جس کی مالیت کیبنٹ ڈویژن نے 49 لاکھ لگوائی، جبکہ عمران سے صرف 24 لاکھ روپے ادا کیے مبینہ طور پر۔ معروف جیولرز کے مطابق مبینہ طور پر ان دونوں کی قیمت تقریباً 100 ملین روپے بنتی ہے۔ قطر کے امیر نے بھی سابق وزیر اعظم کو زیورات کا سیٹ تحفے میں دیا۔ کیبنٹ ڈویژن نے اس کی مالیت 11 لاکھ روپے بتائی۔ عمران خان نے صرف 5,50,000 روپے دے کر اپنے پاس رکھ لیا۔ دنیا نیوز کو ذرائع سے ملنے والے سرکاری تحقیقاتی رپورٹ کے مطابق تحائف خریدنے کے دوران قوانین کی خلاف ورزی کی گئی۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ سرکاری تحائف میں سے کوئی بھی گفٹ توشہ خانہ کے حوالے نہیں کیا گیا۔ سرکاری تحائف کو وزیر اعظم ہاؤس میں ہی رکھا گیا۔ کسٹمز کے اپریزر اور ایکویلنٹ ٹریڈرز کو ویلیویشن کے لیے پی ایم ہاؤس بلایا گیا۔ مبینہ طور پر پوری ایویلویشن سابق وزیر اعظم عمران خان کی نگرانی میں کی گئی۔ نہ کیبنٹ ڈویژن کے کسی اہلکار نہ ہی وزیر اعظم نے کم قیمت پر اعتراض کیا، جو اصل سے 100 گنا کم ہے۔ ویلکم بیک۔ ابھی آپ کو بتائیں، وزیر اعظم شہباز شریف نے ملک کی معیشت میں بہتری کے لیے معاشی ٹیم کو اہداف دے دیے۔ متعلقہ اداروں اور وزارتوں کو توانائی کی بچت کرنے اور عوام کو آگاہی دینے کی ہدایت کر دی گئی۔ شہباز شریف نے بتایا کہ حکومت IMF کے ساتھ موجودہ پروگرام کو پورا کرے گی۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے کہا ہے کہ برآمدات میں کمی کے باعث ہم ڈیفالٹ کے قریب پہنچے۔ اسحاق ڈار کی 36 ارب ڈالر کے انتظام کی بات غلط تھی۔ وزیر خزانہ ہر بات کا الزام مجھ پر نہیں لگا سکتے۔ مفتاح اسماعیل دنیا کا عمران خان کے ساتھ میں گفتگو کر رہے تھے۔ پاکستان متحمل نہیں ہے ان ڈیفیسٹس کا، ہم بتدریج ڈیٹ ٹریپ میں پھنس رہے ہیں، پھر پاکستان وائبل نہیں رہے گا IMF ہو یا نہ ہو۔
اس وقت ایک راہ فرار ہے، وہ IMF ہے. میں آپ کو سیدھی بات کر رہا ہوں، اگر آپ نے IMF کو ساتھ رکھنا ہے تو آپ نے ایکسچینج ریٹ اپنی مرضی کے نہیں کر سکتے. ضروری یہ ہے کہ ہم اپنے امپورٹ کو روکیں. آپ نے جب آپ کی پچھلے مہینے ایکسپورٹ کم ہوئی ہے، بنگلہ دیش کی بڑی ہے. ان دلا رہا ہوں کہ نہ IMF چاہتا ہے، نہ کوئی ہمارا دوست ممالک چاہتا ہے کہ ہم ڈیفالٹ کریں. وہ سب مدد کرنا چاہتے ہیں، لیکن پہلے ان کو یہ دیکھنا ہے کہ پاکستانی اپنی مدد کرنا چاہ رہے ہیں کہ نہیں، کہ پاکستان جو ہے ادھر ہم سیریس ہیں کہ نہیں ہیں. اس وقت جو ہے وہ کڑوا گھونٹ پی لیں، IMF کی بات مان لیں، IMF آ جائے گا، آپ سارے مسئلے سے بچ. پاکستان کو ہم کیوں لے کر آئے ہیں ڈیفالٹ کے نیچ پہ؟ کیونکہ اوور دا ایئرز پاکستان کے اندر ہم ایکسپورٹ کم کی ہے. یہ کہنا کہ آپ قرض لیتے رہیں تو وہ پھر کسی دن بھی یہ فاقہ مستی ہے، رنگ نہیں لے کے آئے گی. IMF آپ کو قسط دے گی تو پورے پیسے آ جائیں گے. یہ جو ڈار صاحب فرما رہے تھے قطعاً غلط فرما رہے تھے، اور ان کو پتہ ہونی چاہیے کہ 36 ارب ڈالرز کا پورا انتظام ہوا تھا، تبھی IMF نے پچھلی قسط دی تھی. آپ ہر بات جو ہے وہ مجھ پہ بلیم نہیں کر سکتے. آپ کے پاس ریزرو تو کچھ ہے نہیں، آپ کے پلے تو کچھ ہے نہیں. تو آپ اگر اس وقت دو آپشنز ہیں، یا آپ IMF سے بات کر لیں، نہ کریں تو پھر اس کے بعد خدا نہ خواستہ آپ کو ری اسٹرکچرنگ پہ جانا پڑے گا. لیکن یہ اتنا آسان نہیں ہوگا. وہ بھی پالیٹکس ہے، آپ کو فنڈامنٹلی چیزیں ٹھیک کرنی پڑیں گی. شہباز شریف نے بالکل اپنا پولیٹیکل کیپٹل داؤ پہ لگایا ہے، اور میں سیریسلی تعریف کرتا ہوں ہر جگہ پہ میاں شہباز شریف کی. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا ہے کہ ٹیکسوں کی وصولی ہمیشہ ایک بڑا مسئلہ رہا. ملکی معیشت کو بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب میں وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے کہا کہ ہمیشہ پالیسیز کے تسلسل میں مشکلات کا سامنا رہا ہے. اس وقت ملکی برآمدات بڑھانے کی کوششیں کر رہے ہیں. کورونا کی وجہ سے بہت سے ملکوں نے ٹیکس ریٹ میں اضافہ کیا. وہ FBR کے ٹریک اینڈ ٹریس سسٹم کی مکمل حمایت کرتے ہیں. پاکستان کو ٹیکسز کا دائرہ کار بڑھانے کی ضرورت ہے. گزشتہ 4 سال میں اکنامک مینجمنٹ مکمل طور پر ناکام رہی. کئی سال سے چارٹر آف اکانومی کا کہہ رہے ہیں. وفاقی وزیر IT امین الحق نے کیبل آپریٹرز کو یقین دہانی کروائی ہے کہ اگلے ہفتے میٹنگ بلا کر نئے لائسنسوں کے اجراء کا مسئلہ حل کروایا جائے گا. وفاقی وزیر اور وفاقی سیکرٹری سے کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے عہدیداروں نے الگ الگ ملاقاتیں کی اور اپنے مسائل بتائے. وفاقی وزیر سے ملاقات کرنے والوں میں چیئرمین خالد آرائیں، جنرل سیکرٹری چودھری طاہر جاوید اور چیئرمین ٹیلی کام کیبل ایسوسی ایشن شاہد اسماعیل شامل تھے. کیبل ایسوسی ایشن نے اس بات کی نشاندہی کی کہ کیبل آپریٹرز کو PTA کے لائسنس کے اجراء سے محروم رکھا جا رہا ہے اور نئے لائسنسوں کی اجراء پر پابندی ہے. یہ پابندی سراسر غیر قانونی ہے. وفاقی وزیر امین الحق نے یقین دہانی کروائی کہ اگلے ہفتے جوائنٹ میٹنگ بلائی جائے گی جس میں مسئلہ حل کیا جائے گا. کیبل آپریٹرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین نے وفاقی وزیر سے اپیل کی ہے کہ براڈ بینڈ سروسز کی تقسیم کاری کے لیے کیبل آپریٹرز کے موجودہ لائسنس کو ہی قابل قبول بنایا جائے. نیو یارک میں سلامتی کونسل کے زیر اہتمام بین الاقوامی سیکیورٹی مباحثہ بلاول بھٹو کا خطاب. مسئلہ کشمیر پر سلامتی کونسل کی قراردادیں عمل درآمد کی منتظر ہیں. بلاول بھٹو کی جانب سے کہا گیا سلامتی کونسل تسلیم شدہ تنازعات کے حل میں مؤثر کردار ادا کرے. کسی بھی تنازع کے فریق ملک دو طرفہ معاملہ کہہ کر توجہ نہیں ہٹا سکتے. بلاول بھٹو کی جانب سے مزید کہا گیا کہ ایکویٹو پاور دینے سے عالمی سطح پر خلیج بڑھے گی. قراردادوں پر عمل درآمد نہ کرنے والے ملک مستقل رکن کیسے بن سکتے ہیں؟ بلاول بھٹو کی جانب سے یہ سوال بھی اٹھایا گیا. عالمی سطح پر قیام امن کے ساتھ سماجی اور معاشی ترقی کا چیلنج بھی درپیش ہے. بلاول بھٹو کا اپنی گفتگو کے دوران یہ کہنا تھا. حکومت نے ریکوڈے کے معاملے پر اتحادیوں کی ناراضی دور کر دی. وزیراعظم شہباز شریف کی نمائندہ ٹیم JUIFA BNP مینگل نیشنل پارٹی اور دیگر جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کامیاب ہو گئے ہیں. آپ کو بتائیں کہ ذرائع بتا رہے ہیں اتحادی جماعتیں وفاقی حکومت سے مطالبہ منوانے میں کامیاب ہو گئی ہیں. وفاقی حکومت نے ریکوڈک بل کے معاملے پر اتحادی جماعتوں کی ترامیم مان لی ہیں. وفاقی حکومت غیر ملکی سرمایہ کاری بل میں ترامیم پر راضی ہو گئی. ذرائع کے مطابق مجوزہ ترمیم میں لکھا جائے گا کہ غیر ملکی سرمایہ کاری بل صرف بلوچستان میں ریکوڈک تک محدود ہوگا. ترمیم شدہ غیر ملکی سرمایہ کاری بل جمعے کو سینٹ میں پیش کیے جانے کا امکان ہے. چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی ہدایت پر لاہور کے حلقہ PP 170 سے MPA ظہیر عباس کھوکھر کی قیادت میں ریلی نکالی گئی. تفصیلات جانیے محمد یاسین کی رپورٹ میں.
हल्का पीपी 170 में एमपीए जहीर अब्बास खोकर की जेर क़यादत रैली अबू बकर चौक से शुरू होकर तहत गांव पहुंचकर इख्तिताम पसीर हुई। रैली में गाड़ियों, मोटरसाइकिल पर सवार कारकुनों की कसीर तादाद शरीक थी। रैली के शुरका का जगह जगह इस्तकबाल हुआ, फूल निछावर किए गए। रैली के शुरका से खिताब करते हुए एमपीए मलिक जहीर अब्बास खोकर का कहना था कि मुल्क को दिवालिया होने से बचाना है तो इमरान खान को लाना होगा। पीटीआई के दौर में मुल्क तरक्की कर रहा था। इस मुल्क को अगर बचाना है तो इमरान खान को लाना होगा। आज पाकिस्तान की इकोनॉमी वो कोलैप्स होने को जा रही है, मुल्क डिफॉल्ट होने को जा रहा है और यही शोर इमरान खान करता रहा। जहीर अब्बास खोकर का मजीद कहना था कि विफाकी हुकूमत को मुल्क की कोई परवाह नहीं, कौम को इमरान खान पर एतमाद है। नए इंतखाबात करवाए जाएं ताकि मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो सके। पीटीआई रहनुमा हमाद अजहर ने कहा है कि आप इतने ही सादिक और अमीन हैं तो इलेक्शन करवाएं। आम इंतखाबात के नाम पर इनकी टांगें कांप जाती हैं। शफकत महमूद का कहना था कि भगोड़ों को वापस लाया जा रहा है। सुलेमान शहबाज के अकाउंट से 16 अरब रुपए निकले, ये सारा मुल्क लूट कर खा गए। इनका हिसाब होगा, मुआफ़ी नहीं मिलेगी। अगर ये इतने ही सादिक और अमीन हो गए हैं तो कराए ना ज़रा इलेक्शन, देखते हैं लोग इन्हें सादिक और अमीन मानते हैं कि नहीं। इलेक्शन का नाम लो तो इनकी कांपें टांग जाती हैं। और ये शख्स जो इमरान खान साहब को आज जिस तरह के जुमले कस रहा है, वो तुम तो किक बैक स्पेशलिस्ट मशहूर हो हुकूमत के कॉरिडोर्स के अंदर। ये जो भगौड़े थे उनको भी वापस ला रहे हैं। एक भगौड़ा पहले वापस आया था जो कि आजकल फाइनेंस मिनिस्टर है, और एक और भगौड़ा जो था वो कल आया है वापस, सलमान शहबाज। और ये जो सलमान शहबाज है, 16 अरब रुपया इनके अकाउंट्स में से निकला, लूट के खा गए सारे मुल्क को, और बातें करते हैं कि जी हम ये कर देंगे वो कर देंगे। ये हिसाब होगा और आपको कभी भी माफ़ नहीं किया जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि इक़्तिदार में आने के बाद पीटीआई ने सिर्फ गाली, इल्ज़ामात और तकसीम की सियासत की। तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में एक मंसूबा नहीं लगाया, ये दूसरों के मंसूबों पर अपनी तख्तियाँ लगाते रहे। ये सियासी अदम इस्तेहकाम फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। वो इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी। जो मंसूबे शुरू हुए, चाहे वो हेल्थ प्रोग्राम हो, चाहे वो प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम हो, चाहे वो चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर के प्रोजेक्ट्स हों, चाहे वो बिजली के मंसूबे हों, इन तमाम का मकसद मुल्क के अंदर तरक्की और रोज़गार मुहैया करना था। एक प्रोपेगेंडा ग्रोह मुल्क के ऊपर मुसल्लत हुआ तो उन्होंने एक ईंट नहीं लगाई अपने किसी नए मंसूबे पे, बल्कि वो तमाम मंसूबे जो वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने शुरू किए थे उसकी तख्तियाँ बदलते रहे। और आज चीख चीख के वही लोग सिर्फ दूसरों के ऊपर इल्ज़ाम तराशी, गाली देना, बोहतान, तकसीम, अफरा तफरी, सियासी अदम इस्तेहकाम मचाने की कोशिश कर रहे हैं। वापस आएंगे ब्रेक के बाद, आप रहिए दुनिया न्यूज़ के साथ। वेलकम बैक। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान को जनूबी एशिया का दूसरा महंगा तरीन मुल्क करार दे दिया। बैंक ने आने वाले दिनों में महंगाई की शरह ज्यादा रहने का भी इंदिया दे दिया। एशियाई तरक्याती बैंक की जानिब से 2022 की आउटलुक रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान जनूबी एशिया का दूसरा महंगा तरीन मुल्क करार। एशियाई तरक्याती बैंक ने बिजली और गैस की कीमतों में भी मजीद इजाफे का खदशा जाहिर कर दिया। एशियाई तरक्याती बैंक की आउटलुक रिपोर्ट में कहा गया है कि श्रीलंका महंगाई की 70.6% शरह के साथ खित्ते का महंगा तरीन मुल्क है, जबकि पाकिस्तान 26.6% महंगाई के साथ दूसरा महंगा मुल्क है। मुस्तकबिल में डॉलर के मुकाबले में रुपए की कदर भी मजीद कम होगी। एशियाई तरक्याती बैंक ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि जनूबी एशिया में मौशी तरक्की की शरह सैलाब की वजह से कम हुई है, जबकि सैलाब ने पाकिस्तान की मईशत को नुकसान पहुंचाया। सैलाब से पाकिस्तान में ज़राअत और लाइव स्टॉक को शदीद नुकसान हुआ और गंदम की पैदावार भी मुतासिर हो रही है। कराची वालों के लिए बिजली ₹2.45 फी यूनिट सस्ती कर दी गई। नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। बिजली की कीमतों में कमी माह अक्टूबर के फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में की गई। के इलेक्ट्रिक ने ₹1.88 फी यूनिट कमी की दरख्वास्त की थी, जिस पर नेपरा अथॉरिटी ने 30 नवंबर 2022 को FCA पर अवामी समाअत की थी। बिजली की नई कीमतों में तलाक सिर्फ 1 माह के लिए होगा। लाइफलाइन और 300 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले घरेलू सारिफिन पर इतलाक नहीं होगा। ज़राई सारिफिन और इलेक्ट्रिक व्हीकल चार्जिंग स्टेशंस पर कमी का इतलाक नहीं होगा।
रवा माली साल तरसीलात ज़र में मुसलसल कमी रिकॉर्ड की जा रही है। 5 माह में तरसीलात ज़र 9.6% कम होकर $12 अरब पर आ गई हैं। स्टेट बैंक के मुताबिक जुलाई से नवंबर के दौरान तरसीलात 9.6% कमी से $12 अरब रहीं, जबकि माली साल 2021 में जुलाई से नवंबर तक तरसीलात $13 अरब 28 करोड़ डॉलर पर थीं। नवंबर 2022 में तरसीलात 14.3% कम होकर $2 अरब 10 करोड़ डॉलर पर आ गई हैं। तज्जियाकारों के मुताबिक डॉलर्स की कमी का शिकार पाकिस्तानी मईशत के लिए तरसीलात में कमी बड़ा झटका है। तरसीलात में कमी की बड़ी वजह डॉलर की कदर में हवाले और हुंडी की मार्केट में ज्यादा होना है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी बैंकिंग चैनल्स से डॉलर की कीमत कम मिलने के बायस गैर कानूनी चैनल्स का इस्तेमाल कर रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही। बाखबर रहने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट dunia news.tv।